बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सच्ची खबर। तो दोस्तों, इसमें आपको जो वीडियो दिखाई जाती है उसमें हमारा किसी से के साथ कोई इख्तलाफ नहीं, लेकिन आपको ये ज़रूर बताने के लिए कि आप इसे देखें और ना सिर्फ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बल्कि आप खुद फैसला करें कि इनमें झूठा कौन है और सच्चा कौन है। ये हमारा मकसद सिर्फ ओनली ये होता है। कोई इनके काबू आ गया हो और उस तरह की कोई वीडियो जो है उसकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी कोई फरा बीबी के खिलाफ या उन ब्यूरोक्रेट्स के खिलाफ, ये हमने अफवाह साजी मार्केट में सुनी हुई थी। लेकिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की वो इंतहाई फुसफुसी थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो उन्होंने मुद्दा बयान किया वो पूरे का पूरा था जो एक मरासला है, जो एक कम्युनिके है, जिसके बारे में हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है कि मुल्क को धमकी दी गई, जिसके बारे में हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है कि वतन अजीज़ को बाहर से बैठ के डिक्टेट करने की कोशिश की गई कि आपका वज़ीर आज़म कौन होगा। हमें ये बताया गया कि मरियम बीबी ने हमें ये बताया आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि ये ख़त बिल्कुल जाली है। वजह क्या बताई? वजह ये बताई कि क्योंकि ये हमने ख़त दिया है या हमने बताया इसका, तो ये जाली है। पहला सवाल तो ये है कि क्या मरियम बीबी ने उस ख़त को पढ़ा है? क्या मरियम बीबी ने उस ख़त को देखा है? तो अगर पढ़ा नहीं है, देखा नहीं है, तो फिर मरियम बीबी कैसे कह सकती हैं कि वो ख़त जाली है या वो मरासला जाली है? क्या मरियम बीबी ने कोई सबूत दिया है आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि वो मरासला जाली है? क्या मरियम बीबी ने किसी किस्म का कोई किसी का बयान दिया है कि वो ख़त जाली है? शायद एक वजह है मरियम साहबा की ये बात कहने की कि ख़त जाली है, क्योंकि पाकिस्तान में अगर कोई जाली ख़त लिखने वाली बाजी है तो वो एक ही है जिसका नाम मरियम सफदर है। मरियम सफदर खुद एक जाली ख़त लिखने वाली बाजी है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि मरियम सफदर खुद एक जाली ख़त लिखने वाली मशीन है। जब प्रिंटर भी आज़ाद नहीं हुआ था, कैलबरी फॉन्ट भी आज़ाद नहीं हुआ था, तब मरियम बाजी जो है वो जाली ख़त लिखना शुरू हुई थी। तो आज दोबारा हमने ये देखा कि वो बीबी जो कतरी ख़तों की मौजद हैं, उनको लगता है कि ये भी कतरी ख़त है। तो बाजी ये कतरी ख़त नहीं है, ये असली ख़त है। तो आपको ये याद हो कि कतरी ख़त और असली ख़त में फ़र्क होता है। तो सबसे पहले तो मैं उनको ये बता दूं कि जहां से वो बार बार वजाहत मांग रही हैं, पहले उनके चचा ने बूट पॉलिश करने की दोपहर को कोशिश की और ये कहा कि इस ख़त की वजाहत दें। उसके बाद उन्होंने खुद इस ख़त की वजाहत जो है वो मांगी और दोबारा कहा कि फ़ौज इस ख़त की वजाहत दे। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं मरियम साहबा, वही फ़ौज इस ख़त की वजाहत दे जिसको आप गाली गलोच कर रही थी अब से चंद महीने पहले, या किसी और फ़ौज से मांग रही हैं? मेरा आपसे सवाल है कि क्या वही फ़ौज इस ख़त की वजाहत दे जिसके खिलाफ आपने डॉन लीक्स की थी? क्या वही फ़ौज इसकी वजाहत दे जिस फ़ौज के खिलाफ आपने मेमोगेट किया था, या किसी और फ़ौज से आप ये पूछ रही हैं? और हैरानी की बात यह है कि आपने एक तरफ परवेज़ रशीद को बिठाया, दूसरी तरफ आपने बिठाया राना सनाउल्लाह को। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि इन दोनों को बिठा के आप बात क्या कर रही हैं। एक शख्स झूठी अफवाहें करने वाला है, दूसरे शख्स का काम फैसलाबाद में और दूसरी जगहों को लोगों को जाली पुलिस मुकाबले में कत्ल करवाना है। ये दोनों को ऐसे मोतबर शख्स नहीं थे, और तीसरी आप भी कोई ऐसी मोतबर पर्सनैलिटी नहीं थी कि इस पर आप बात करती। आपके यहाँ और लोग हैं जो मोतबर हैं, वो इस पर बात करते तो हमें बात समझ आती। तो सबसे पहले तो आपने ये जवाब देना है कि ये ख़त जब आया, ये मरासला आया, तो हमने इसको कैबिनेट में रखा, फिर हमने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में रखा, जिसके अंदर हमारी अफवाज के लोग भी हैं, हमारे फॉरेन ऑफिस के लोग भी हैं, हमारी कैबिनेट के लोग भी हैं। उसके साथ साथ हमने फिर आपको दावत दी कि आप पार्लियामेंट की जो दिफा की कमेटी है, आप उसमें आएँ और इस ख़त को देखें। आप लोग भाग गए, क्योंकि आप तो इस साजिश में पहले से शरीक थे, आप इस साजिश का हिस्सा थे। आपको तो बिल्कुल मालूम था कि यह ख़त क्या है। आप क्योंकि इस साजिश का हिस्सा थे, आपने इस ख़त को इसलिए आपने सलामती कमेटी में देखने से इनकार किया ताकि आपको किसी सूरत भी वहां पर, अगर आपने इसको एक दफ़ा देख लिया तो आप फंस जाएंगे। अगर आप एक दफ़ा इसको देख लेंगे तो आपको मानना पड़ेगा सबके सामने कि ये ख़त जो है ये असली है, और इसकी पैरवी करने वाले सारे लोग जो हैं वो गद्दार हैं। तो इसलिए आप लोगों ने इसी चीज़ में अपनी आफियत जानी कि आप निकल जाएं चुप करके इस ख़त से
اور اس خط کو نہ آپ آ کے دیکھیں پارلیمنٹ کی کمیٹی میں اور نہ آ کے آپ اس کا کسی قسم کا جواب دیں. پہلی بات میری آپ سے یہ ہے کہ جب این ایس سی کی جو پریس ریلیز ہے, ہمیں یہ پتا ہے وہ انگریزی میں آپ کو سمجھ نہیں آئی ہوگی, اگر آپ کو وہ سمجھ آتی تو آپ کو یہ پتا چلتا کہ جو این ایس سی کی پریس ریلیز ہے وہ بڑی واضح کہتی ہے کہ یہ غیر سفارتی حرکت ہے. اس میں بڑی اگریسو اور بڑی تھریٹننگ جو ہے وہ لینگویج یوز ہوئی ہے. اس میں ایسی لینگویج یوز ہوئی ہے جو سفارتی حوالوں سے نہیں ہوتی, اور این ایس سی نے اس کے اوپر مہر لگائی ہے کہ یہ بالکل درست ہے یہ مراسلہ. اچھا, تیسری بات بی بی کہتی ہیں کہ سمگل کر دیا ہم نے, جو ہمارا امبیسڈر تھا امریکہ سے اس کو سمگل کر دیا. مریم بی بی جو ہمارا امبیسڈر ہے وہ ایک محب وطن پاکستانی ہے. اس طرح کے لوگ سمگل نہیں ہوتے. سمگل آپ کی طرح کے چور ہوتے ہیں, ملکوں سے بھاگتے چھپ کے آپ کے والد کی طرح کے چور لوگ ہیں. وہ امبیسڈر صاحب اپنی ذمہ داریاں پوری کر کے اب ایک اور ملک میں ایک بڑی باعزت جگہ پہ جا رہے ہیں. آپ کے باپ کی طرح نہیں کہ یہاں پر ان کے پلیٹلیٹس اور ان کی موریلٹی نیچے گر گئی اور جیسے ہی جہاز میں بیٹھ گئے تو سب کچھ اوپر چلا گیا. وہ بالکل یہاں سے نہیں وہ وہاں سے نہیں بھاگے, بلکہ اپنی اگلی ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے وہ برسلز ہیں. اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو آپ ہمارے ساتھ کیجئے. آپ اس میں سرکاری نمائندوں کو کیوں لا رہی ہیں, سرکاری افسران کو کیوں؟ انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری کی. وہ آپ کی طرح ضمیر فروش نہیں تھے. ہوتے تو وہ نہ لکھ کے بھیجتے جو اصل تھا, ہوتے تو اس میٹنگ کے منٹس چینج کر دیتے جیسے غلام آپ لوگ ہیں. اس لیے آپ نے جو ان کے اوپر حملہ کیا وہ بہت ہی شرمناک حملہ تھا, اور ہم اس کا بھی آپ سے جواب چاہتے ہیں کہ آپ یہ بتائیں. پھر آپ نے کورٹ کو دھمکی دی. آپ نے جس طریقے سے پہلے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا, ابھی آپ نے دوبارہ کورٹ کو دھمکی دی کہ آپ جناب والا اس کا یہ خط بالکل جعلی, آپ اس کا فوراً فیصلہ کریں. ہم تو حاضر ہیں کورٹ میں, آپ کی طرح نہیں کہ ہم کیلبری فونٹ کے ساتھ جعلی جھوٹے خط بنا کے جا رہے ہیں. ہم حاضر ہیں کورٹ میں. کورٹ مانگے جو چیز مانگنی ہے, کورٹ کو جو مراسلہ چاہیے, اس کا بیک گراؤنڈ چاہیے, فورن آفس کے لوگوں کو, این ایس سی کے ممبرانز کو ان کیمرہ سیشن کر لے, کورٹ بلائے, بات کرے, اور پھر آپ کا بھی دوبارہ قطری خط لے آئے واپس, تاکہ عوام کو پتا چلے کہ یہ جو جھوٹے خط لکھنے والی مشین ہے باجی مریم صفدر, یہ کس طریقے سے خطوں کو بیٹھ کے ڈسکس کر سکتی ہے. دوسری چیز یہ کہ آپ نے جیو ٹی وی سے ٹیوشن پڑھی 3 دن لگاتار, اور پھر آگے آپ نے یہ پریس کانفرنس کی 3 دن کے بعد, وہ بھی سائیڈ پہ ایک طرف رانا ثناءاللہ اور ایک طرف پرویز رشید, دونوں معتبر آدمی جو بنیادی طور پر انتہائی سازشی ہیں دونوں, ان کو آپ نے بٹھایا تاکہ اگر کسی نے آپ کی کسی بات پہ, پہلی بات تو آپ بھی ماشاءاللہ سرٹیفائیڈ جھوٹی ہیں, لیکن اگر کسی نے یقین کرنا تھا وہ تب بھی نہ کرے. پھر آپ نے کہا کہ درخواست گزار پاکستان کا آئین ہے, تو کیا پاکستان کا آئین خرید و فروخت کو الاؤ کرتا ہے؟ کیا پاکستان کا آئین اس چیز کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ لوٹے خریدیں ادھر سندھ ہاؤس میں اور یہاں آواری ایکسپریس کے اندر لوٹوں کو بٹھا کے منڈیاں لگائیں؟ یہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ منڈیاں لگا کے حکومتیں جو ہیں ان کو آپ اپنی مرضی سے گرائیں بیرونی سازش کے اوپر. ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ کہہ رہی ہیں یہ شیشہ نہیں ٹوٹا, یہ آئین ٹوٹا ہے. بالکل بی بی, جس طریقے سے آپ لوگوں نے غداری کی ہے, یہ بالکل کوئی اسمبلی نہیں ٹوٹی, صرف یہ پاکستانی عوام کا اعتماد ٹوٹا ہے. پاکستانی عوام کا اعتماد ٹوٹا ہے آپ جیسے چوروں پہ جو 10-15 ارب لگا کے اسمبلی گرانے کی کوشش کر رہی ہیں لوٹوں کو خرید کے. تو آپ ہمیں یہ باتیں نہ بتائیں, بار بار انٹرپول کا نام نہ لیں. آپ کے ابا حضور بھاگے ہوئے ہیں ملک سے, انٹرپول والوں کو پتا چل گیا کہ ہمیں بار بار ایک شخص کی بیٹی پکار رہی کہ یہ آپ کے ابا کو گرفتار کر کے نہ لے آئیں, اس لیے آپ ایسے اداروں کے نام نہ لیا کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے. ہمیں بالکل پتا ہے. آپ نے ایک بات اور کہی کہ پرائم منسٹر کی جو پریس کانفرنسز ہیں وہ آج کل میڈیا کور نہیں کر رہا. سارا میڈیا تو نہیں, میڈیا تو یہاں بھی آیا ہوا ہے, کور کر رہا ہے, آپ کو پتا ہے. چند میڈیا ہاؤسز بالکل ہیں, اور آج بلی تھیلے سے باہر آ گئی کہ وہ آپ ہی کے کہنے پہ نہیں کور کر رہے. تو یہ بات بھی ثابت ہو گئی, آپ کے منہ سے نکل آئی کہ آپ ہی کے کہنے سے وہ کور نہیں کر رہے اس کو. تو میں آخری بات آپ کو مریم صاحبہ کہتا چلوں کہ نہ سپریم کورٹ نے آپ کی کسی بھی تھریٹ کے اندر آنا جو آپ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, نہ قوم نے آپ کے کسی بھی تھریٹ میں آنا. عدالتیں یہاں آزاد ہیں, عدالتیں فیصلہ کریں گی. ہم ہر صورت عدالت کے سامنے جانے کو تیار ہیں, تمام شواہد لے کے جانے کو تیار ہیں. میں دوبارہ کہہ دوں کہ یہ آپ کا کیلبری فونٹ والا جھوٹا خط نہیں ہے, یہ اصلی خط ہے, اور آپ ہر خط کو قطری خط نہ سمجھا کریں. بہت شکریہ. سوال